سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. سبحانه پاک ہے وہ وتعالى اور بہت بلند ہے. اما يقولون ان سب باتوں سے جو یہ کہتے ہیں یہ باتیں اس کی شان کے مقابلے میں بہت چھوٹی ہیں. کتنا بلند ہے؟ علوا کبیرا, بہت ہی زیادہ بلند. علوا کا معنی بھی بلند ہونا ہے اور کبیرا کا معنی بھی بہت بڑا ہونا, بہت زیادہ برتر. اب آپ دیکھیے کہ اس ساری آیت میں ایک ہی بات کو بار بار دہرایا گیا, یعنی سبحانہ پاک ہے وہ, متعالی اور بلند ہے. علوا کبیرا, کس سے؟ ان سب باتوں سے جو یہ اللہ سے منسوب کرتے ہیں.